पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है, मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है, तू तो मेरी जान है, तू तो मेरी आन है, तू मेरा ईमान है। अस्सलाम वालेकुम एंड खुशामदीद। प्रोग्राम में भी पाकिस्तान हूँ के साथ एक दफा फिर आपकी मेजबान है आपकी खिदमत में हाजिर, और प्रोग्राम सुनते हैं आप हर मंगल को दोपहर 4 बजे से लेकर 5 बजे तक हम लेकर आते हैं जी आपके लिए शो। और आपको ये बताते चलेंगे कि प्रोग्राम आप तक पहुंचाने में तावन हासिल है CPMS यानी सेंटर फॉर पॉलिसी एंड मीडिया स्टडीज, और सुनते हैं आप ये प्रोग्राम FM 100 पाकिस्तान और रेडियो बराक 104 मर्दान एनमान सहरा पर। हमेशा की तरह हम लेकर आते हैं आपके लिए एक उन्वान, एक टॉपिक जिस पर कि हम बात करते हैं, आपके व्यूज देते हैं, अपने व्यूज शेयर करते हैं, और बहुत सारी बातों को जब इकट्ठा करते हैं तो बहुत सारी नई डायरेक्शन जो हैं वो सामने आती हैं, और मौका देते हैं हम अपने तमाम सुनने वालों को, हर उस इंसान को जो कि हमारी आवाज को सुन रहा है, क्योंकि मकसद यही है जिस तरह के शो के नाम से जाहिर है कि मैं भी पाकिस्तान हूँ, बीइंग अ पार्ट ऑफ योर कंट्री। आपका भी ये हक है, आपका भी ये फर्ज है एक जिम्मेदार शहरी होने की हैसियत से कि अपनी आवाज जो है वो बाकी सुनने वालों तक भी पहुंचाई जाए, और अपने ख्यालात का इजहार जो है वो किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पर किया जाए जहां पर कि इसको आगे लोगों तक कन्वे किया जा सके और आगे पहुंचाया जा सके। तकरीबन अगर पिछले तमाम शोज की हम स्ट्रिंग को देखें जो कि सीरीज अभी तक चलती आ रही है, वो कुछ ऐसे है कि हम यानी मंगल के रोज जो है हम बात करते हैं टॉलरेंस पर, बर्दाश्त पर और सब्र पर हम बात करते हैं, जिसमें कि डिफरेंट विंडोज हैं स्टेप बाय स्टेप जिनको हर हफ्ते के अकॉर्डिंगली डिस्कस किया जाता है, और फॉर्चुनेटली वी हैव कम्प्लीटेड दैट, और हमने वो तमाम जो चीजें हैं वो हमने डिवाइड करके अलग-अलग से अपने शो में जो है वो डिस्कस की, डिफरेंट लोगों के व्यूज जो है लिए आप तक भी पहुंचाए। आज भी हम बात तो टॉलरेंस के अंदर ही करेंगे, यानी घूम फिर के जो कड़ी मिलेगी वो बर्दाश्त और सब्र पर ही मिलेगी, लेकिन जिसने रिलीजियस एस्पेक्ट्स को सामने रखते हुए हमने बहुत सारी चीजों को डिस्कस किया, उसी तरह से हम स्पेशली जो बात करेंगे जो मोर एम्फसाइज वुड बी ऑन द रिलीजन, यानी पहले भी जितनी चीजों को हमने जितनी विंडोज को डिस्कस किया वो कहीं ना कहीं पे लिंक होकर हमारे मजहब तक आती थी, हमारी जो रिलीजन है वहां तक आती थी। सो आज भी हम बात करेंगे इस्लाम पर, अपने मजहब पर, जो ट्रू स्पिरिट है इस्लाम की, हमारा जो मजहब है उसका बेसिक बुनियादी मकसद क्या है, जो कि मेरे ख्याल में हम बहुत सारी चीजों में उलझने के बाद शायद कहीं ना कहीं भूल चुके हैं। बहुत सारे लोग जो हैं उनको ठीक डायरेक्शन नहीं मिल रही है। तो आज जो सवाल उठाए जाएंगे वो कुछ इस तरह से है कि जी इस्लाम की ट्रू स्पिरिट क्या है, व्हाट इज द ट्रू स्पिरिट ऑफ इस्लाम, और इसके अलावा वर्ड इस्लाम यानी लफ्ज इस्लाम जो है वो कहाँ से निकला है, इसका क्या ओरिजिन है, इसका मतलब क्या है, आया कि हम इस लफ्ज को समझ पाए हैं अभी तक या स्टिल अभी इसको समझने की खोज में हैं। इस पर हम बात करेंगे। तरीका कुछ इस तरह से है कि आप हमें कॉल करते हैं 11111 पर, और इसके अलावा SMS करने के लिए ISB स्पेस आप नाम जरूर लिखिएगा, और इसके बाद अपना जो भी आपका पॉइंट ऑफ व्यू है इस हवाले से वो सेंड कीजिएगा 3636 पर, और फीडबैक के लिए और अपना ओपिनियन देने के लिए आप ईमेल कर सकते हैं cpmspak@yahoo.com, दैट इज cpmspak@yahoo.com। इंशाल्लाह इस प्रोग्राम में आपके साथ रहेगा ठीक 5 बजे तक, और आज हम बात करेंगे कि इस्लाम की ट्रू स्पिरिट क्या है, बुनियादी मकसद क्या है, और हम कितनी दूर हैं उसको समझने में, और ये कि लफ्ज इस्लाम जो है वो क्या कहता है, क्या सबक देता है, और इसका एग्जैक्टली लफ्जी मानी क्या है। Keep listening to 100 FM, keep dialing in on 1111100। रावलपिंडी इस्लामाबाद के बाहर से आप कॉल करेंगे तो 051 का इजाफी कोड लगाना मत भूलिएगा। प्रोग्राम सुनने आप FM 100 पाकिस्तान और रेडियो बराक 104 मर्दान एनमान सहरा पर, एंड द शो इज ब्रॉट टू यू बाय CPMS।
Welcome to all of you once again और प्रोग्राम सुन रहे हैं आप। मैं भी पाकिस्तान हूँ, FM है पाकिस्तान, रेडियो बराक 104 मर्दान मानसरा पर इनवाइट किया था हमने आपको कि आप हमें कॉल कीजिए 111-111-100 पर अपने ख्यालात का इजहार कीजिए हमारे आज के टॉपिक के हवाले से। और कॉलर्स हमारे साथ मौजूद हैं और प्रोग्राम का आगाज करते हैं अपने फर्स्ट कॉलर के साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमाद बात कर रहा हूँ रावलाकोट से। हमाद, क्या करते हैं आप? मैं तो वैसे अगर पूछे मैं कमाल ही करता हूँ अभी तक तो। अच्छा, एज कितनी है आपकी? मेरी 25 ईयर। राइट। सो हमाद, अगर आपने हमारा टॉपिक सुना है, जो यकीनन सुना है, तो क्या कहना चाहेंगे आप उसके हवाले से? वैसे ये इस्लाम का है, ये ऐसा टॉपिक है मैं तो मतलब क्या थोड़ी सी मतलब अपना ही वो कह सकता हूँ, मतलब बड़ा ये वसी वो है कि, लेकिन जहाँ तक मेरे एक्सपीरियंस वो ये है कि मतलब हम लोग जब पैदा हुए तो हम लोगों ने कलमा पढ़ा पहला, मतलब सबसे पहले जब हमें कह सकते हैं कि दीन हमें माँ की गोद में मिला। तो उसके बाद असल में हम लोगों में एक तो ये जब ये है कि कोई भी चीज मतलब इस पे तहकीक हमने आप कह सकते हैं कि उस लेवल पे जिस लेवल पे हर एक मुसलमान को करनी चाहिए थी वो नहीं की, हमने तो ये मौलवियों पे छोड़ दिया।
سارے کا سارا. اور مطلب جو بھی ہے دوسرا اس میں یہ ہوا کہ ہم نے خود سے ایڈیشنل بہت ساری چیزوں میں اپنے مفاد کے لیے شروع کر دیے. لیکن ہمارا سوچنے والی بات یہ ہے, سوری ٹو کٹ یو, بٹ تھنگ از کہ ہم جو ڈفرینسز کی ہم بات کرتے ہیں, جو کہ ڈفرینسز جنریٹ ہوئے ہیں, تو وہ نہیں ہونے چاہیے رائٹ فرام دا بگننگ, بیکاز ہمارے پاس ایک جو اصولی کوڈ آف کنڈکٹ ہے قرآن پاک کی صورت میں, اٹس رائٹ دیئر. تو پھر یہ ڈفرینسز کا جنریٹ ہونا بہت ایک عجیب سی بات ہے. اصل میں یہ اس کا یہی وجوہات اس کی ساری یہی ہیں کہ آپ نے اگر مطلب ایک بندہ ہے تھوڑے سے جو مطلب جو ریئلٹیز ہیں, جو مطلب آج کل کے جو حالات ہیں جو چل رہے ہیں ہم لوگوں کے سامنے, وہ دیکھ لے بندہ کہ ہم لوگوں نے اس کو اہمیت اتنا دینی چھوڑ دی. ہم لوگوں نے تو کہہ دیا کہ میں مسلمان ہوں, لیکن اس کا ہم نے یہ بھی ہمیں فخر محسوس ہوتا ہے کہ مسلمان ہیں, ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ آگے جنت اور دوزخ میں آنا ہے اور یہ سارا حساب ہونا ہے, لیکن پھر بھی ہم اس حقیقت کی حد تک ہم نہیں جا سکے جس حد تک مطلب ایک کوئی بھی ریلیجن دیکھیں, اسلام تو یہ بعد میں آیا نا, سب سے پہلے تو مطلب بہت سارے اسی طرح مذاہب تھے, بہت سارا کوئی نہ کوئی ہر حوالے میں ہر ایج میں کسی اس کے طے چلتا ہے. تو جب یہ دین آیا تو یہ آپ کہہ سکتے ہیں کمپلیشن, اس کے بعد مطلب کوئی بھی مذہب کی کسی بھی اور کی گنجائش کو نہیں رکھی, کیونکہ یہ ہر انسانیت کل کائنات کے لیے مطلب یہ کمپلیٹ کیا گیا تھا, کمپلیٹ کیا گیا جہاں پہ. رائٹ. تو اب ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ایک انفرادی جو بندے کی ذمہ داری بنتی ہے وہ تو سب سے پہلے یہ بنتی ہے کہ اس کو آگے ہی ہونی چاہیے کہ وہ دین آخر ہے. نہیں تو آپ اس بات سے اگری کریں گے کہ بینگ اے مسلم ہم جس طرح اس بات کو بھی ایشور کرتے ہیں سم ٹائمز آن سم سچویشنز کے, جی ہمیں سب پتا ہے بینگ اے مسلم ہمارے لاسٹ پروفٹ نے کیا کہا, اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, قرآن کیا کہتا ہے, دین کیا کہتا ہے, لیکن ہم اس کا جو ایکچوئل میننگ ہے, جو اس کا ایکچوئل معنی ہے اسلام جو ہے, اس سے بہت دور ہیں. اصل میں اس سے دور ہونے کی وجہ آپ یہ کہہ سکتی ہیں مٹیریلسٹک آپ کہہ سکتی ہیں ایک تو جو ہم ہو گئے ہیں, اور اس کا دوسرا ہماری یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اپنا جو ایک بندے کا پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے کہ وہ کامیاب اس نے کس طرح سے ہونا ہے یا وہ کس حد تک کیا کوشش کرے گا تو جا کے اپنی منزل کو پائے گا. ہم لوگوں نے آپ کہہ سکتے ہیں اس کو اپنی منزل سے ہٹا دیا, ہم لوگوں نے اپنی منزل کوئی اور بنا دی. یہ آپ کہہ سکتی ہیں کہ سائز ایک حیثیت سے جو وہ میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ ہمیں تو گود میں مل گیا لے کے چل رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں. اچھا حماد, اگر میں آپ سے پوچھوں, چلے مطلب جیسے آپ اپنے ایکسپیرینسز کو شیئر کر رہے ہیں اور اس طرح سے, تو اف آئی آسک یو کہ آپ کے نزدیک اسلام کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیں میرے نزدیک تو اسلام کا مطلب میں تو غیر اپنی اس طرح سے کیا اس کا ایڈیشن کر سکتا ہوں, لیکن جو میرے نزدیک ہے وہ دین اسلام مطلب ایسا ہے کہ جب دیکھیں خدا نے ایک انسان بنا, یہ تو ہم مانتے ہیں کہ ہم پیدا کردہ مخلوق ہیں وہ خدا کی ہیں بالکل, اور مطلب جیسے چھوٹی سی میں آپ کو ایگزامپل دوں گا کہ ایک بندہ جب کمپیوٹر ہم نے بنایا یا انسان نے بنایا, اس کے جو بھی فنکشن ہے جس طرح سے وہ چلے گا, جو اس میں پروگرام ہے وہ سارے اسی نے سیٹ کیے ہیں اور وہ سارے وہی اس کو مطلب پتا ہے اور وہ کر رہے ہیں. اب اسی حساب سے اب کہہ لیں کہ خدا نے جب انسان کو اس دنیا میں بھیجا تو وہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ اس کا بنایا ہوا بندہ وہ کبھی ناکام ہو کے اس کے پاس لوٹے, یا کبھی کسی بھی حوالے سے اس نے بھی یہ سارے رولز جو ہیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس انسان کی اپنے سارے اس کو ایک آپ کہہ سکتے ہیں چند اس کو ساری وہ باتیں بتا دیں جو اس کی پوری زندگی مطلب اس پہ. رائٹ حماد, آئی وانٹ ٹو کنٹینیو ود یو, لیکن فار سم سیکنڈز یو ہیو ٹو بی آن ہولڈ. آپ ہولڈ پہ رہیے گا, وی ہیو اے ٹائم چیک, اس کے بعد آ کر میں آپ سے یہیں سے کنٹینیو کرتی ہوں, ٹھیک ہے؟ کائنڈلی ہولڈ آن. It's 4:15 p.m. This time check is brought to you by IFG Ladies Undergarments, the largest selling brand in Pakistan. خواتین کے لیے انڈرگارمنٹس کی خریداری اب نہایت آسان. IFG کی ویب سائٹ www.ifg.com.pk کے ذریعے خواتین اب ہماری مصنوعات سے متعلق تمام معلومات گھر بیٹھے تفصیل کے ساتھ دیکھ اور جان سکتی ہیں. قریبی اسٹور کے نام اور پتے بھی درج ہیں تاکہ آپ مکمل اعتماد کے ساتھ خریداری کر سکیں. www.ifg.com.pk. پاکستان ہوں تو بھی پاکستان ہے, میں بھی پاکستان ہوں تو بھی پاکستان ہے, تو میری جان ہے, تو میری آن ہے, تو میرا ایمان ہے. پبلک ٹرانسپورٹ اور تمام پبلک مقامات مثلاً بس اسٹینڈ, اسٹیشن, اسپورٹس اسٹیڈیم, تعلیمی ادارے, دفاتر, ہوٹلز اور ریسٹورانٹس میں تمباکو نوشی غیر قانونی ہے. یہ پبلک سروس میسج دی نیٹ ورک فار کنزیومر پروٹیکشن کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے. پاکستان ہوں تو بھی پاکستان ہے, میں بھی پاکستان ہوں تو بھی پاکستان
पाकिस्तान है, तू तो मेरी जान है, तू तो मेरी आन है, तू मेरा ईमान है. Right, here we are back again and let's get back to Hamad. Hello. अस्सलाम वालेकुम. Walaikum salam ji. Hamad, are you there? हाँ जी, मैं वो कह रहा था कि अगर आप मतलब वो इस हवाले से कि एक छोटी सी मिसाल मैं आपको दे रहा था कि अगर इंसान कोई चीज बनाता है तो उसका सारे फंक्शन उसको पता है और वो जो चीज बना रहा है खुद और उसके सारे उसको चलने के तरीके और वो किस हद तक मतलब उसकी लाइफ किस हद तक जाएगी क्या. अब वो खुदा ने एक बंदे को बना दिया या कायनात को बना दिया, अब उसने अपने बंदे को अब कह सकते कामयाबी के लिए उसकी वो जो जो उसकी नीड्स है वो उसको बताने के लिए आप मुख्तलिफ टाइम में मुख्तलिफ मतलब ईसाइयों की जिस तरह वो भी किताब थी, बाइबल हो गई, वो सारा आखिर में कुरान पाक आ गया. अब इंसान पे है आगे डिपेंड उस पर कर रहे कि बहुत सारी जो अलग ही मखलूकात है उसमें से किसी को तो कुछ इख्तियारात अल्लाह ने दिए हैं, किसी को नहीं दिए हैं. और मतलब जिस तरह आप कह सकते बहुत आंखों के सामने एक तो इंसान है और जिन है, ये दो ऐसी चीजें हैं कि इसके इख्तियार में भी अल्लाह ताला ने कुछ दे दिया है कि ये आप अपने इख्तियार पे करोगे तो आप मेरे पास आओगे. तो मैं छोटी सी काफी एक बार बैठ के सोच रहा होता था कि अगर करता सब खुदा ही है तो इंसान आखिर एक बंदा जो गुनाहगार है उसमें उसका क्या है और एक जो बंदा नेकियां कर रहा है उसमें उसका क्या है. वैसे मैं पढ़ते हुए मुझे एक दफा वो अंदाजा में देखने लगा कि शायद इसका यही मफहूम जो मेरे नजदीक बना वो यही बना. एक तो एक आयत का मफहूम था इस तरह कि अल्लाह ताला इंसान को उसकी तलब पर देता है. तो फिर दूसरी जगह था कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं इंसान को उसकी कोशिश पर देता हूँ. अब आप देख रहे कि ये पूरा जवाब जिसको मिला उसकी तलब पे मिला और उसकी कोशिश पे मिला. जिसको नहीं मिला उसने जिस चीज की तलब की वो कहता दुनिया की तलब बंदा जितना करता उसको देता दुनिया. लेकिन अब हम खुद सोच लें कि हमने कितनी एक तलब है दीन की मतलब नहीं रही. वो आप कह सकते हैं हम लोग नाम रह गया बाकी. देखिए वही बात आती है सामने की जब आप बात करते हैं कि मतलब इस्लाम का बेसिक मकसद क्या है. व्हेन यू से दिस थिंग कि जी जो है कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो कंप्लीट हो गया है बाय ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, दैट इज नॉट द अल्टीमेट थिंग. उसको कह देना और उसको सिर्फ जिसे कहते हैं वर्बली अनाउंस कर देना इज नॉट एवरीथिंग. आपको बाय हार्ट उन चीजों को एक्सेप्ट ही करना है. फिर जब हम अगेन उस बात में मैं घूम फिर कर आऊंगी कि जब हम बात करते हैं कि इस्लाम का मतलब क्या है, इस्लाम का मानी क्या है, तो दैट क्लियरली सेज कि टू अपने आप को जो सबमिट करना अल्लाह ताला की जात के आगे मतलब एक ओबीडियंस उसको फॉलो करना, अपनी सबमिशन करना, अपने आप को सरेंडर करना. और सबसे बड़ी बात है सिंसियरिटी टुवर्ड्स योर रिलीजन. अगर आप सिंसियर ही नहीं है अपने मजहब के साथ देन देयर इज नो पॉइंट कि आप वो जो उस चीज को एक्सेप्ट करते हैं और आप जो कलमा पढ़ते हैं मतलब वो दिल से पढ़ने वाली बात नहीं है. लेकिन फिर वही बात आती है कि जब मसले इतने ज्यादा जन्म अगर ले रहे हैं, इतने ज्यादा डिफरेंसेस हैं हमारे मजहब में, तो हम क्यों नहीं इस बात को सोचते और समझते कि जब हमारे पास एक किताब मौजूद है, ठीक है होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम मतलब ठीक है उन लोगों ने हम लोगों को जितनी बातें बताई जितने लोगों को, लेकिन अब वो मतलब एक बाय लाइवली ही इज नॉट देयर राइट. उनकी टीचिंग्स जो है वो हमारे पास मौजूद है बट as in one book, as in one teaching, Quran is with us और हमारे पास मौजूद है. और सबसे जो इंटरेस्टिंग बात है वो ये है कि we do read that book. हम उस किताब को पढ़ते भी हैं. देखो वही बात आ जाती, वही मैं कह रहा था ना कि आप मतलब एक बंदे की वो तलब की यहीं पे बात आ जाती है और बंदे की कोशिश की बात आ जाती है कि आज वही मतलब छोटी सी आप मिसाल देख लें कि हम इस पाकिस्तान में ही मतलब अगर आप पाकिस्तान को भी छोड़ें महल्ले में आप अपने घर में देख लें कि एज अ मुस्लिम एक दफा मैं सुन रहा था किसी का शायद डॉक्टर जाकिर नाइक का वो सुन रहा था, उन 3-4 आयात का हवाला देकर और हदीस का मतलब ये चीज साबित हुई कि जो बंदा नमाज नहीं पढ़ता वो मुसलमान नहीं है. ठीक, अब हम खुद को मुसलमान भी कह रहे हैं और एक अपने घर में या इर्द गिर्द देख ले कि बंदा एक घर में 6 बंदे हैं, अगर वहाँ से कितने उस घर में नमाज पढ़ने वाले कितने बंदे 2, 3, 4 या मैक्सिमम 6 मतलब उस आप कह सकते हैं कि उस लेवल को हमने छुआ ही पीछे छोड़ दिया. हमने इस चीज को पीछे छोड़ दिया. इस वजह से असल में क्या हुआ कि वही बात है कि खुदा की मखलूक उसको तो इबादत के लिए कोई देखिए इंसान को अशरफुल मखलूकात इसीलिए अल्लाह ताला ने करार दिया कि इसको अपना नायब बनाया है. ठीक, मतलब इसको वो हैसियत सरेंडर करने के अल्लाह के आगे उसको ये सिला मिलता है कि वो अब कह सकते हैं कि सारी दुनिया से हट के अपने मामलात उससे हल करवाने लगता है और वो भी उस रात से जिसके दस्तरस में ये पूरी कायनात है. अब आप कह सकते हैं इस्लाम वही है कि अब इसको अगर कंक्लूड करूं अपनी बात को तो ये मतलब इस्लाम का जो है ये मजहब है, ये कुरान है, ये जो भी टीचिंग्स हैं ये सारी ये
दुनिया को मतलब उस अमन में ले जाने के लिए, इस इंसानियत की आप कह सकते हैं कि बेहतरीन फलाह के लिए और बेहतरीन कामयाबी का एक नाम है। और बिल्कुल इट्स सोर्स ऑफ गाइडेंस फॉर इवन फॉर ऑल द होल मैनकाइंड के स्कॉलर्स के लिए भी है और नॉन स्कॉलर्स के लिए भी है। और डिफरेंस जो है वो ये आता है कि जो अच्छे स्कॉलर्स होंगे वो आगे आम लोगों को भी इस बात पे जो है वो परसुएट करते हैं कि भाई वो किस तरह से टीचिंग्स को जो है एक्ट अपॉन कर सकें, और ना सिर्फ अपना पॉइंट ऑफ व्यू अगेन वही बात है कि वर्बली करते हैं बल्कि और लोगों तक भी प्रैक्टिकल की सूरत में जो है वो पहुंचाते हैं। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच हमाद, इट वाज रियली नाइस टॉकिंग टू यू। और आपने बहुत अच्छे जो पॉइंट्स थे वो हमारे साथ शेयर किए। हॉटलाइन इज एक्टिवेटेड, आप हमें कॉल कर रहे हैं 1111100 पर अपने ख्यालात का इजहार करें हमारे आज के टॉपिक के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? शाहिद सिद्धू फ्रॉम इस्लामाबाद। अच्छा, शायद सर प्रोग्राम सुन रहे थे आप? जी जी बिल्कुल। जी प्लीज, जी प्लीज कंटिन्यू कीजिए आप। अच्छा, इस्लाम के बारे में देखें, इस्लाम है ही बेसिकली सलामती और अमन। बिल्कुल, इस्लाम का मतलब ये है। ठीक। अच्छा, अब इसमें आपका जो टॉपिक है टॉलरेंस और सब्र और बर्दाश्त, इसके लिए इस्लाम ने देखे अपना एक पूरा रुकन इंसान की तरबियत के लिए आज हम जो स्पेसिफिकली हम बात कर रहे हैं ना टॉलरेंस के अंदर, जो मेन थीम हमारा है वो ये कि इस्लाम की ट्रू स्पिरिट क्या है। ठीक है, मतलब हम जो इतने ज्यादा अगेन वही वाली बात पिछले शो से भी थोड़े थोड़े चंक्स में उठाऊंगी कि हम इतने ज्यादा जो मुसीबतों में घिरे हुए हैं, इतने ज्यादा प्रॉब्लम्स में घिरे हुए हैं, तो हम क्यों नहीं इस्लाम के जो एक बुनियादी मकसद है उसकी तरफ क्यों नहीं आते एज एन होल। देखिए वही बात है ना, अब इस्लाम ने आपको, मैं बात कर रहा था रोजे की जी, उसमें आपको इस्लाम ने एक तरबियत दे दी कि आप सब्र और बर्दाश्त से रहें। अब देखिए, इंसान को जिंदगी में कामयाबी के लिए सबसे जो अहम चीज है वो टॉलरेंस और बर्दाश्त है। जितना आदमी लूज टेम्पर होगा उतना वो लूज करेगा। बिल्कुल। अच्छा, ये बड़ी एक बदकिस्मती है हमारी कि इस्लाम में तो बहुत सब्र और सलामती है, लेकिन मुसलमानों में नहीं है बिल्कुल। हम अपनी डेली लाइफ में देखें, बिल्कुल सब्र नहीं है हमारे अंदर। सिग्नल अगर रेड हुआ है तो हम कहते हैं भाई ये 2 मिनट की बजाय ये 1 मिनट में क्यों नहीं ग्रीन हो जाता। ठीक। उसकी वजह ये है कि हम लूज टेम्पर हैं। हम या तो पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो, फिर हम इसका फायदा होगा। हम क्या होता है, हमारे भीतर हैं आधे बटेर हैं। हम अपनी मर्जी से ट्रांसलेशन कर लेते हैं किसी चीज की, किसी आयत की, किसी हदीस की, उसके मुताबिक हम पे चल पड़ते हैं। वही बात होती है ना, जो चीजें हमारी फेवर में आ रही होती है उससे हम रिलीजन का रेफरेंस ले आते हैं। बिल्कुल, वो कड़वा थू कर दिया, मीठा आप कर दिया। हाँ बिल्कुल। अब उसमें देखें, कामयाबी के लिए इस्लाम क्या है कि मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। अब ये इतना गहरा लफ्ज है कि अगर आप इन सेंस को देखें, इंसान की पैदाइश से लेके उसकी मौत तक, उसके बाद तक तमाम मरलों पे इस्लाम ने उसको गाइड किया हुआ है। एक एक स्टेप बताया है कुरान में, हदीस में, हर जगह का आयात में एक एक स्टेप उसको बताया, समझाया है इंसान को। अब इंसान जब दुनिया में आता है तो उसने कामयाब होना है, उसने अपना काम करना है, उसने मजहब को भी चलाना है, उसने दुनिया को भी चलाना है। अब दुनिया में मेरे ख्याल में जो कामयाबी की मेन हम पीछे रह रहे हैं वो यही वजह है कि इस्लाम में बल्कि कामयाबी के लिए सॉरी और थैंक यू ये बहुत अहम लफ्ज है। राइट। अब ये उसी वक्त पैदा होते हैं जब आपके अंदर बर्दाश्त करने का मादा हो। अगर आप बिल्कुल ऐसे नहीं होता, अगर आपके अंदर ये है चीज तो आप आगे चलेंगे। अब या सॉरी कर लेंगे या आप किसी का थैंक यू कर देंगे। क्योंकि सॉरी करने से आपको छोटे बड़े तो होते नहीं है, मतलब दिस इज समथिंग टू रियलाइजेशन ऑफ योर मिस्टेक। राइट। आपको जो दिमाग की टेंशन है ना वो खत्म हो जाती है। जितना आप टेंस रहेंगे, जितना आप अंदर बर्दाश्त आप छोड़ देंगे, उतना आप लूज करेंगे। तो कोई आप बात करें, किसी से कोई डील करें, कहीं जाएं, जितना आप लूज टेम्पर होंगे अगला बंदा आपसे फायदा उठाएगा। आप अपना खुद लूज करेंगे आप। और ये बड़ी अहम चीजें हैं दोनों। अच्छा शायद साहब, मुझे आप करते क्या हैं? मेरा पोल्ट्री फार्मिंग का बिजनेस है। राइट। और वैसे यू आर अ रेगुलर कॉलर ऑफ माई शो, बट आई जस्ट फॉरगॉट योर एज। 45। राइट। अच्छा शायद साहब, आपके अकॉर्डिंगली, मतलब माशाल्लाह आपका लाइफ का इतना एक्सपीरियंस भी है, इतना सारा सब कुछ मतलब करने के बाद, मतलब व्हाट डू यू एक्चुअली थिंक, अगेन वही क्वेश्चन आपसे भी दोबारा पूछूंगी, आपके नजदीक इस्लाम का क्या मतलब है? मतलब अगर हम ये बात करते हैं, ठीक है, ट्रू स्पिरिट इस्लाम की वही है कि हमें ये करना चाहिए, ये टीचिंग्स हमारे सामने हैं, अल्टीमेटली वी हैव टू फॉलो देम, बट एक्चुअली व्हेन यू गो इन द डेप्थ ऑफ द वर्ड इस्लाम, व्हाट डज इट से, आपके अकॉर्डिंगली क्या है? सबसे पहले तो इस्लाम में ये है कि अल्लाह ताला की वाज़ीनियत को माने। आप जो कुछ दुनिया में है वो अल्लाह ताला के हाथ में है। अपना आप काम पूरा करें, अपनी हिम्मत पूरी करें, एंड रिजल्ट उस पर छोड़ दें। आपका कंट्रोल उसमें नहीं है कि मैं काम कर रहा हूँ वो लाजमी हो जाएगा। आपको अल्लाह ताला ने हुक्म ये दिया है कि आप ये काम अपनी पूरी एफर्ट, पूरी नीयत के साथ करें। उसका जो रिजल्ट है वो मेरा देना मेरा काम है, और अल्लाह ताला देता है। उसने ये भी कहा है कि जितनी मेहनत आप करोगे, जितनी कोशिश करोगे, मैं उतना ही दूंगा, उससे ज्यादा नहीं दूंगा।
لیکن کچھ چیزیں اس کے ہاتھ میں ہوتی ہیں, وہ مسلط ہے, وہ بعض دفعہ آپ کو کامیابی نہیں دیتا, بعض دفعہ آپ کو وہ لانگ ٹرم کامیابی دیتا ہے وہاں ناکامی دے کے. بالکل اس کا بلیو ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ میں جب آپ کو یقین رکھیں گے پھر آپ کے سارے کام سیدھے ہو جائیں گے. آپ کو کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں ہوگی, آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا, کوئی ڈپریشن نہیں ہوگا. اب جب آپ ڈاواں ڈول ہوتے ہیں نا کہ بھئی یہ کام میں نے کرنا ہے, یہ پتہ نہیں اس میں ہوگا نہیں ہوگا, اللہ تعالیٰ اس میں جب یقین نہیں ہوتا آپ کو, جب یقین کمزور ہو جاتا ہے پھر آپ کے اندر وہ ایک آپ لوز ہو جاتے ہیں. تو شاہد صاحب, ہم وی بینگ مسلمس, ہم ایز اے نارمل ہیومن بینگز, ہم اپنی سنسیرٹی کو کہاں پہ لوز کرتے ہیں جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اسلام جو ہے اٹس کمبینیشن آف 4 things دیٹ یو سرینڈر یور سیلف, آپ اپنے آپ کو سبمٹ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے, آپ اوبیڈینس اپنی شو کرتے ہیں, اور سب سے بڑی بات آپ اپنی ریلیجن کے ساتھ سنسیرٹی, اور بڑی سیدھی سی بات ہے ریلیجن کے ساتھ سنسیرٹی مینس سنسیرٹی ود اللہ تعالیٰ, ود ہولی پروفیٹ پیس بی اپان ہم, اینڈ ود دا لاسٹ بک قرآن پاک. ٹھیک ہے, تو ہم وی بینگ مسلمس ہم کہاں پر لوز کرتے ہیں اس سنسیرٹی کو, ہم کہاں شو نہیں کر پاتے؟ ہم ڈبل اسٹینڈرڈ شو کر دیتے ہیں, اوور اسٹینڈرڈ شو کر دیتے ہیں. ٹھیک, یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے ہمارا. اب اگر ہم دیکھیں, ہم نے اگر کوئی کام کرنا بھی ہو نا, بس اسلام کے جو 4-5 ارکان ہیں, ٹھیک, اس میں سنسیرٹی یہ ہے کہ آپ اپنے اور رب کے درمیان ایک آپ نے لنک رکھنا ہے, اس کے لیے آپ نے یہ سارے کام, اور وہ کوئی دوسرا نہیں دیکھ رہا ہے, دیٹ از جسٹ ان بٹوین یو. دکھانے کے لیے کرتے ہیں, حج پہ جاتے ہیں ہم گاڑیوں میں بیٹھ کے کلاسز کو لے کے فلمیں بنواتے ہیں, دکھانے کے لیے لوگوں کو کرتے ہیں جی میں حج پہ جا رہا ہوں, میں زکات دے رہا ہوں. اب زکات ایک بہت بڑا ایک ٹیکس سسٹم ہے اسلام کا, معاشی بیسیکلی ایک ٹیکس سسٹم اسلام کا زکات ہے. ہم نے اس کو ٹیکس کا نام دے دیا, اسلام نے 14 سال پہلے کہہ دیا تھا زکات دو. اس کی لاجک یہی تھی کہ پیسہ جو ہے وہ نکل کے ضرورت مندوں کے پاس جائے. آج آپ جب زکات ہم دیتے ہیں اس میں دکھاوا شو کرتے ہیں. نماز جو ہے وہ پڑھتے ہیں ہم, کسی نے والد صاحب نے ڈانٹ کے بھیج دیا نماز پڑھ لی, کسی دوسرے نے برا بلا کہہ دیا نماز پڑھ لی. لاجک میں پتہ ہی نہیں اس کا مطلب کیا ہے. اگین اس میں سنسیرٹی نہیں ہے نا, ہم بائی فورس کر رہے ہیں. روزہ رکھتے ہیں, صبح کسی نے اٹھا دیا تو روزہ رکھ لیا, نہیں اٹھایا تو ٹھیک ہے تو یا کسی کو باہر جا کے بتا یار میں تو روزہ ہے میرا آج. اب یہ چیز جو ہے جب تک آپ کی نیت صاف نہیں ہوگی, اب آپ ٹرولی اسلام میں انٹر نہیں ہوں گے, آپ یہ چیزیں نہیں اڈاپٹ کر سکتے. بالکل, اور اس میں ہر چیز پوری دل سے مانے اس کو, رائٹ. اور اس میں پھر وہی بات ہوگی, آپ سنسیرٹی لوز کریں, آپ اوبیڈینس بھی لوز کریں, کیونکہ بائی ہارٹ آپ یہ کام کر نہیں رہے ہیں. اب آپ بات کی عزت کرتے ہیں, اگر آپ کے دل میں اس کی عزت ہے تو پھر آپ اس کے ساتھ سنسیئر ہیں. اگر نہیں ہے تو ٹھیک ہے, وہ آپ سے بڑا ہے, آپ کا باپ ہے, آپ اس کی بات اوپر سے مان ہیں, دل میں آپ کی عزت نہیں ہے تو اس کا فائدہ کوئی نہیں. آپ یہ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو ہم مانتے ہیں, سب کچھ ہر چیز مانتے ہیں, لیکن دل سے نہیں مانتے. اور وہ جو آرڈر دیتا ہے ہم الٹا چلتے ہیں اس کی طرف. تو پھر اتنا سب کچھ کرنے کے بعد بہت ساری زندگی جو ہے وہ تو اب گزر بھی گئی ہے. تو یو نو دا ڈے آف ججمنٹ, روز حشر جب پوچھا جائے گا تو کیا جواب جو ہے وہ ہماری طرف سے آگے دیا جائے گا, اور کس طرح سے ہم اپنے آپ کو اگین ایٹ دیٹ ڈے سبمٹ کریں گے. اگر پیچھے سے ہماری ہسٹریز اس طرح کی ہیں اور وی آر ناٹ ایبل ٹو فالو دا تھنگس جو کہ ہمیں دی گئی ہیں, تو پھر آن دا ڈے آف ججمنٹ میرے خیال میں یہ دس از سم تھنگ سو کلیئر. وہی حال ہوگا پھر جو ایک اسٹوڈنٹ کا ہوتا ہے جو سارا سال نہیں پڑھتا, میں جالوں کا کیا حال ہوتا ہے, اس کے ہاتھ پاؤں پسینے چھوٹے ہوتے ہیں, وہی حال ہمارا ہونا ہے. اب اسلام یا اللہ تعالیٰ نے ہمیں سبق دیا ہے تمام انسانوں کو, مسلمانوں کو نہیں. تمام علامہ اقبال کا شعر ہے, ایک صبر پھر پر صداقت کا, عدالت کا, شجاعت کا, کیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. اب یہ سبق اسلام کا ہے, ناٹ فار مسلم, یہ پوری ہیومن بینگ کے لیے. جس نے یہ 3 چیزیں اڈاپٹ کر لی اس نے دنیا میں حکمرانی کر لی. اب چاہے وہ عیسائی ہے, چاہے وہ کرسچن, وہ یہودی ہے, چاہے وہ پارسی ہے. That's why we say نا کہ اسلام ریلیجن از ناٹ جسٹ فار دا مسلمز, اٹس فار دا ہول مین کائنڈ, انسانیت کے لیے. دنیا نے اسلام کا نچوڑ نکال کے اس کو انہوں نے اڈاپٹ کیا ہے. حضرت عمر کے جو لاز ہیں وہ انگلینڈ میں آج بھی چل رہے ہیں کہ بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ اسٹیٹ کی ملکیت ہوتا ہے, وہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے. یہ حضرت عمر نے بتایا تھا, ہمیں نہیں پتا اس کا. اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ ویورانہ ویئر جن کو ویسے اگر دیکھا جائے تو سائنس اور اسلام کا بہت ڈائریکٹ ایک کنیکشن ہے, لیکن بہت ساری چیزیں ہمیں سائنٹیفک پوائنٹ آف ویو سے پتا ہے, بٹ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے شاید وی آر انویئر آف دیٹ نا. بالکل نہیں پتا چیز. ٹھیک, تھینک یو سو مچ شاہد صاحب, آپ کا بہت شکریہ. اینڈ ونس اگین اٹ واز ویری نائس ٹاکنگ ٹو یو ایز ویل. آپ کو بھی ہم نے ویلکم کیا ہے جی, آپ ہمیں کال کریں گے 1111100 پہ. پروگرام سن رہے ہیں آپ, میں بھی پاکستان ہوں, اینڈ دس پروگرام از براٹ ٹو یو بائی CPMS, دیٹ از سینٹر فار پالیسی اینڈ میڈیا اسٹڈیز. اور
FM 100 पाकिस्तान और रेडियो बराक 104 मर्दान एंड मानसहरा पर आप हमारी ट्रांसमिशन को सुन सकते हैं और हमारे साथ पार्टिसिपेट कर सकते हैं. अपने पॉइंट ऑफ व्यूज ईमेल अगर करना चाहते हैं या फीडबैक देना चाहते हैं तो cpmspak@yahoo.com, दैट इज cpmspak@yahoo.com. एंड राइट नाउ आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं हमारे साथ थ्रू टेक्स्ट मैसेजेस एंड थ्रू कॉल्स. ISB एंटर करना है आपने, स्पेस देनी है, अपना नाम और जो भी आप कहना चाहते हैं वो लिखने के बाद सेंड इट टू 3636. ऑब्वियसली टेक्स्ट मैसेज के जरिए आप बहुत डिटेल बात हम तक नहीं पहुंचा सकते, बट स्टिल इफ यू वांट टू कन्वे समथिंग तो आप हमें बता सकते हैं. कॉल्स आप हमें कर रहे हैं 11111 पर, दैट इज 051111100. और आज जिन दो सवालों को हम सुलझाने की और जिनके जवाब ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, दैट इज कि इस्लाम का बुनियादी मकसद क्या है, एक सच्चा एक मकसद क्या है, ट्रू स्पिरिट क्या है हमारे मजहब की, और लफ्ज इस्लाम जिसका हम बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं उसका मतलब क्या है. सो स्टे ट्यून टू 100 FM एंड गेट डायलिंग 111 111 100. पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है, मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है. तू तो मेरी जान है, तू तो मेरी आन है, तू मेरा ईमान है. बड़े चैलेंज का बड़ा मजा. तालीमी इदारों की हदूद से 50 मीटर तक सिगरेट की फरोख्त, तकसीम और जखीरा करना काबिल ताज़ीर जुर्म है. ये पब्लिक सर्विस मैसेज द नेटवर्क फॉर कंज्यूमर प्रोटेक्शन की जानिब से पेश किया जा रहा है. पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है, मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है. तू तो मेरी जान है, तू तो मेरी आन है, तू मेरा ईमान है. Hotline activated. Dial now. 1111100. पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है, मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है. तू तो मेरी जान है, तू तो मेरी आन है, तू मेरा ईमान है. ऑलमोस्ट मजीद 25 मिनट्स का हमारा आपके साथ है. मैं भी पाकिस्तान हूँ एंड यू आर कॉलिंग मी एंड ऑन 11111 हेलो. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम अस्सलाम. जी कैसी हैं आप? ठीक ठाक? बिल्कुल ठीक ठाक. कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? जी मैं सकलैन बात कर रहा हूँ गुजर खान से. सही सकलैन, क्या करते हैं आप? जी मैं खुद भी एक रेडियो प्रेजेंटर हूँ और डेफिनेटली मैं नाम नहीं ले पाऊंगा आपके रेडियो का. ठीक ठीक. तो लेकिन मैं आज आपका प्रोग्राम सुन. व्हाट्स योर एज? I'm 24. राइट. सो सकलैन, आपने टॉपिक सुना है हम जिस पर डिस्कशन कर रहे हैं, सो आई जस्ट रियली वांट यू टू लिंक अप राइट फ्रॉम देयर कि जहां तक हम पहुंचे हैं अभी आपके नजदीक. अगेन हम रिलीजन की बात कर रहे हैं और हम वी आर लिंकिंग द होल थिंग विद द टॉलरेंस, और हम कहाँ पर जो है वो मतलब हम लैक करते हैं, कहाँ पर हमारी जो है वो कौन सी ऐसी चीजें हैं कि वी आर नॉट एक्टिंग अपॉन देम. सो प्लीज. अच्छा, जहाँ तक मैंने प्रोग्राम सुना और जहाँ तक मैं अपने माशरे में खुद इन चीजों को जो है देखता हूँ, तो मुझे ये फील होता है कि हम लोग अरकान इस्लाम पर जोर देते हैं लेकिन रूहे इस्लाम पर हम लोग नहीं जाते. अरकान इस्लाम है कलमा, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, लेकिन रूहे इस्लाम जो है अगर हम इस्लाम को समअप करें तो सिर्फ एक चीज निकलती है और वो है इंसानियत. इंसानियत के अलावा इस्लाम कुछ भी नहीं है. चलें आप बात करते हैं नमाज की. आपने कहा जी नमाज 5 वक्त पढ़ोगे तो जन्नत में जाओगे. भाई चलो ठीक है जी, सकलैन नमाज पढ़ने जा रहे हैं, लेकिन सकलैन ने आज सुबह जनाब जो है किसी नहाज का जो है जो किसी के साथ ज्यादती की, किसी को रोड पे जाते हुए बिला वजह गाली दी, किसी को जो है बिला वजह डांट दिया, लेकिन उसके बाद वो नमाज पढ़ने मस्जिद में चला गया, तो क्या मेरी नमाज कबूल होगी? आप बात करते हैं हज की. आपने हज को जनाब हज के लिए आप रवाना हो गए, लेकिन जो आपके साथ लोग कर रहे हैं जनाब हज कर रहे हैं, आप उनके फिका के बारे में डाउटेड हो कि यार अगर ये साथ वाला मेरा शिया है, सुन्नी है, वहाबी है, इसका तो हज कबूल नहीं होना, मेरा हज कबूल होना है. आपके दिल में कदूरतें हैं. आपको ये नहीं मालूम कि आप हज करने तो आ गए हो, लेकिन आप जो हज पे आने से पहले कुछ लोगों के जो हुकूक होते हैं वो आपने अदा नहीं किए. ये बिल्कुल. अगर आपने हमारे पिछले वो जिसका मैंने शुरू में जिक्र किया था कि हमारी जो पूरी सीरीज चल रही थी इसके अकॉर्डिंगली यही था कि जब आप रिलीजन की बात करते हैं तो फिर उसमें कोई शिया, सुन्नी, वहाबी का कॉन्सेप्ट नहीं है. अल्टीमेटली यू ऑल आर मुस्लिम्स. ठीक है, आपका रिलीजन एक इस्लाम है, आपने एक किताब को मानना है, तो फिर ये जो डिविजन है ये तो हमारी अपनी बनाई हुई है ना. जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है.
اور اب اگر آپ اسی طرح زکوٰۃ کو لے لیں, اسی طرح باقی سبھی چیزوں کو لے لیں, اگر اور یہ جو ساری چیزیں نا یہ خدا نے جو ہے آپ پر فرض کیے ہیں, وہ یہ خدا کے حقوق ہیں. حج پہ آپ جاتے ہو, آپ خدا کی عبادت کرتے ہو, آپ زکوٰۃ دیتے ہو اس کے نام پر دیتے ہو, لیکن فائنلی کیا ہوا کہ خدا نے آپ کو یہاں تک حق دے دیا کہ بھائی میں اپنے سارے حقوق جو ہے وہ معاف کر سکتا ہوں, لیکن جو انسانوں کے حقوق ہے, جو حقوق العباد ہیں, وہ میں کسی صورت بھی معاف نہیں کروں گا. بالکل. تو یعنی سبب جو ہوتا ہے اسلام ہے وہ انسانیت ہے. اگر صبر کی بات کرتے ہو تو پھر آپ جو ہے صبر کا سب سے بڑی اگزامپل آپ کے سامنے کربلا کا واقعہ ہے, آپ کے سامنے آپ کے نبی کا ہے کہ ایک عورت ان کے اوپر کوڑا پھینکتی تھی, لیکن وہ جب انسانیت کی بات آئی تو وہ اپنی سارا صبر کر کے اپنی ساری باتوں کو بلا کر اس عورت کی خیریت کے لیے چل گیا, اس کے سارے گھر کے کام کر. یہ ساری انسانیت ہے, باقی اسلام جو ہے انسانیت سے باہر بالکل بھی نہیں ہے. رائٹ. تھینک یو سو مچ سکران فار یور کال. آپ کو بہت شکریہ دیٹ یو شیئرڈ یور پوائنٹ آف ویو. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. اوکے جی, کچھ ہمارے ساتھی ٹیکسٹ میسیجز کے تھرو بھی ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. نور ہیں, سلما اور حسینہ فرام سبابی, اینڈ جیسے کہ اسلام کا جو ہے وہ مقصد یہی ہے کہ سلامتی, اور دس از اے کمپلیٹ کور آف لائف. یوسف جمال ہیں, تھینک یو یوسف فار یور جوائننگ. اور اٹک سے ہمارے ساتھ ہیں جی مبشر. اور ابھی اگر آپ نے ٹیون ان کیا ہے تو آپ کو بتاتے چلیں گے پروگرام سن رہے ہیں آپ میں بھی پاکستان ہوں CPMS کے تعاون سے, اور ہم نے آپ کو انوائٹ کیا ہے کہ آپ ہمیں کال کریں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے؟ محمد قاسم بات کر رہا ہوں, میرر مارچ. اچھا, اور پروگرام سن رہے ہیں ہمارا؟ جی سن رہے ہیں. رائٹ. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں ٹیچر ہوں. اچھا, ریڈیو بند کر دیں. جی سن رہے ہیں. جی, ریڈیو بند کر دیں, آواز کلیئر نہیں ہے. جی. اچھا, اور عمر کتنی ہے آپ کی؟ ایج میری 28 ہے. کیا کہنا چاہیں گے ٹاپک کے حوالے سے؟ تو ٹاپک کے حوالے سے دیکھیں, آپ نے کہا تھا کہ اسلام کا معنی کیا ہے نا. ہاں جی. تو لفظی اعتبار سے تو دیکھیں اسلام سلامتی سے نکلا ہے. دیکھیں اسلام کا جو لفظ نکلا ہے وہ نکلا ہے اگین سین لام میم. جی, سین لام میم. سلام اس سے ریلیٹڈ آپ جتنے الفاظ دیکھیں گے نا عربی گرامر میں, چونکہ ہمارا اس سے اکثر واسطہ پڑتا ہے, یہاں پر میں ویسے بھی عربی ٹیچر ہوں نا. اچھا. تو اس میں دیکھیں سلام ہے سلامتی سے, اسلام بھی ہے سلامتی سے, امن کا مذہب ہے, سلامتی کا مذہب ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہمارے قرآن پاک میں ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ واعتصموا بحبل اللہ جمیعا, کہ تم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رکھو, تھامے رکھو, ولا تفرقوا, اور آپس میں تفرقہ پیدا نہ کرو. تو اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو ہماری جتنی بھی ٹیچنگ ہے اسلام کی, تو اس میں امن کا سبق ملتا ہے, سلامتی کا سبق ملتا ہے. اور یہ جو میں جس پوائنٹ پہ فوکس کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں کہ اس وقت میڈیا وار ہے اور بہت زیادہ اسٹریس دیا جاتا ہے اس بات پہ کہ دیکھیں اسلام دہشت گردی کا سبق دے رہا ہے, اور یہاں سے جو اس کے مراکز ہیں مساجد. نہیں, میڈیا نے کبھی بھی اس بات کو اپریشیٹ نہیں کیا, نہ اس بات کا سبق دیا ہے کہ اسلام دہشت گردی کو جو ہے وہ سپورٹ کر رہے ہیں سم تھنگ لائک دیٹ. میڈیا ہمیشہ جو چیزیں دکھاتا ہے, اور جو دیکھیں پروموشن از سم تھنگ ڈفرینٹ, اور ایک جو ایکچوئل چیز ہو رہی ہے اس کو دکھانا ہے سم تھنگ ڈفرینٹ. اور یہ کہیں پر بھی کوئی پروف نہیں ملتا کہ اسلام دہشت گردی کو جو ہے وہ بڑھاوا دیتا ہے یا سپورٹ کرتا ہے یا پروموٹ کرتا ہے. جی نہیں, دیکھیں مغربی میڈیا جس طرح مطلب آج کا چل رہا ہے سسٹم, پرنٹ میڈیا آپ دیکھ لیں, الیکٹرانک میڈیا دیکھ لیں, جو بھی بات ہوتی ہے, کوئی اس طرح کا ایشو ہوتا ہے عالمی سطح پر, تو وہ یا کوئی اس میں مسلمان کا نام آتا ہے یا اسلام کی طرف منسوخ کر دیا جاتا ہے. جبکہ دیکھیں ہمارے اکثر جو ہم بچپن سے جاتے ہیں مسجد میں, مدارس میں, یا پھر یہ ہے کہ جو جمعے والے دن ہمارے ائمہ حضرات جو خطبہ دیتے ہیں اس میں بالکل اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوتی. اس میں تو ہمیں اسی چیز پہ زور دیا جاتا ہے کہ بھائی یہ اخوت, امن, بھائی چارے کا مذہب ہے, اس میں جتنا زیادہ سے زیادہ اتفاق پیدا کیا جا سکے, جتنا اتحاد پیدا کیا جا سکے. ہم تو مطلب یہ کہ اس چیز کے قائل ہیں, اپنے بچوں کو بھی اسی چیز کی تعلیم دیتے ہیں. اور پھر یہ کہ ساری بات آتی ہے تو اسلام پر آتی ہے مسلمانوں پر آتی ہے. میں کہتا ہوں کہ ہماری خارجہ پالیسی اس طرح کی ہونی چاہیے کہ جس میں اسلام کی اصل تعلیمات کو اجاگر کیا جائے.
اور اس طرح مطلب ہے کہ جو حد سے تنقید بنایا جاتا ہے, ہمیں ہی نشانہ بنایا جاتا ہے, تو اس چیز کا سدباب حکومتی سطح پر بھی ہونا چاہیے. تو مطلب آپ یہ لوگوں کا پوائنٹ آف ویو بتا رہے ہیں نا کہ جی مغربی میڈیا یہ کہتے ہیں, لوگ کہتے ہیں, آپ اپنا ایک انڈیویجول مطلب آئی ووڈ لائک ٹو ہیو اے ورڈ فرام یو کہ آپ کے نزدیک مطلب کیا ہے اسلام کا مقصد, کیا آپ سمجھ پائے ہیں آج تک اسلام کا کیا مقصد ہے؟ ہاں الحمدللہ اسلام کا مقصد تو ہم یہی سمجھیں کہ دیکھیں الدین النصیحہ, یہ ایک مختصر سی حدیث میں کوٹ کر رہا ہوں کہ آپ علیہ السلام کا ارشاد ہے کہ دین نام ہی خیر خواہی کا ہے, کہ اب اس خیر خواہی کے اندر ظاہر ہے کہ اسلام عالمی مذہب ہے, یہ صرف کسی ایک قبیلے کے لیے یا کسی ایک ملک کے لیے نہیں آیا بلکہ ساری عالمی انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے آیا ہے. تو اس اعتبار سے دیکھا جائے تو مطلب ہمیں ہر بندے کے ساتھ خیر خواہی کرنی چاہیے, اور ہر کے ساتھ خیر خواہی یہی ہے کہ اسلام کی تعلیمات کو ہم, یہ چونکہ عالمی مذہب ہے تو اسے پوری دنیا کے اندر اس کی اچھی اور بہترین تعلیمات کو عام کرنا چاہیے, اور اس میں یہ جو شدت پسندی ہے یا سختی ہے, ایکسٹریمزم ہے, اس کو نہیں ہونا چاہیے, بالکل نہیں ہونا چاہیے, بالکل اس سے ہم دور ہونا چاہیے, اور اس میں ہر ایک کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے, اسلام کی سچی تعلیمات کو اجاگر کرنا. ٹھیک, تھینک یو سو مچ بھائی, آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو, اللہ حافظ. مزید کچھ دیر کا ہمارا آپ کے ساتھ ان پروگرام میں بھی پاکستان ہوں, اور جیسا میں ہمیشہ ویلکم کیا کرتی ہوں کہ ہمارے وہ بہن بھائی جو کہ ہمیں مردان اور مانسہرہ سائٹ پر سن رہی ہیں اس کے گرد و نواح میں, تو آپ بھی ہمیں ضرور کال کیجیے اور ہمارے جو ٹاپکس ہیں ان میں پارٹیسپیٹ کیجیے, اپنے خیالات کا اظہار کیجیے, اور اگر آپ ہمیں وہاں سے کال کریں گے تو آپ کو ڈائل کرنا ہوگا 051-111-100 051 جو کہ ہمارا راولپنڈی اسلام آباد کا کوڈ ہے, 111-111-100 از دا نمبر. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون بات کر رہی ہیں؟ I am Sobia calling from Rawalpindi. Right, Sobia, what do you do? Actually, I am doing masters in bio. Alright, اور آپ کی ایج کتنی ہے؟ میری ایج 25 years ہے. ٹھیک, آپ ہمارا پروگرام سن رہی ہیں؟ ہاں جی بالکل سن رہی ہیں. کیا کہنا چاہیں گی؟ بیسیکلی سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی, اسلام جیسا کہ آپ پوچھ رہی تھی کہ اسلام کا کیا میننگ ہے بیسیکلی, تو میرے خیال میں تو اسلام پہلے تو یہ کہ ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے, کیونکہ یہ ہمیں صرف یہی نہیں بتاتا کہ ہم نے اللہ پہ کس طرح بلیو کرنا ہے, اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے آخری نبی ہیں, بلکہ یہ ہمیں زندگی کے تمام معاملات کے بارے میں بتاتا ہے کہ ہم نے کس موقع پہ کس کے ساتھ کیسا بیہیویئر کرنا ہے بینگ اے مسلم. اور اس کے علاوہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ہم نے صرف حقوق اللہ ہی پورے نہیں کرنے, اللہ کی عبادات ہی نہیں کرنی, بلکہ ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ حقوق اللہ کے حقوق کے علاوہ بندوں کی کیا حقوق ہے, ہم نے ان کے ساتھ کیسا بیہیویئر کرنا ہے. اچھا, وہی جیسا میں نے پہلے بھی بتایا کہ جیسے ہم بات کر رہے ہیں کہ جی اٹ کمپرائزز آف 4 pillars نا, کہ سرنڈر کرنا اپنے آپ کو, اوبیڈینس شو کرنا, سنسیئرٹی اور سبمیشن. دیٹ از ناٹ جسٹ, اللہ ڈزنٹ سے دس تھنگ کہ اوبیڈینس جسٹ ٹورڈز اللہ. ٹھیک ہے, سبمیشن آپ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے, لیکن اوبیڈینس ٹورڈز دی ہیومینٹی, ٹورڈز دی مین کائنڈ. بیسیکلی اٹس اے پیسفل ریلیجن جو ہمیں بتاتا ہے کہ ہم نے صرف مسلمانوں کے ساتھ ہی نہیں بلکہ غیر مسلموں کے ساتھ بھی اچھی طرح سے پیش آنا ہے. زندگی کا کوئی بھی معاملہ ہو, ہم نے ہمیشہ پیشنسلی ہر چیز کو ہینڈل کرنا ہے, ہمیشہ دوسروں کے ساتھ کائنڈ رہنا ہے, تاکہ دوسروں کو بھی پتا چلے کہ ہمارا ریلیجن ہمیں پیسفل کے بارے میں بتاتا ہے کہ ہم نے کیسے پیسفل رہنا ہے. What do you think that we being a nation, مطلب مسلم نیشن, where we are lacking in, ہم کہاں پہ لیک کیا کر رہے ہیں؟ بیکاز میں آپ کو پتا ہے ہمیشہ میرا جو ایک پوائنٹ آف کنسرن ہوتا ہے وہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ماشاءاللہ ہم میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو نالج بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے, وی نو ایچ اینڈ ایوری تھنگ, ہمیں پتا ہے ریلیجن کیا کہتا ہے, کتاب کیا کہتی ہے, اللہ تعالیٰ نے کیا مطلب فرمایا, سب کچھ پتا ہے, لیکن اسٹل ہم کہاں پر جو ہے وہ ہم چیزیں لوز کرتے ہیں, کہاں پر ہم چیزوں کو جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے نہیں رکھ پاتے یا مینج نہیں کر پاتے, سو دیٹ وی آر انٹو سو مینی پرابلمس. مطلب ہم لوگ چیزوں کو پریکٹیکلی نہیں اپلائی کرتے, ہم لوگ نالج تو گین کرتے ہیں, کوئی اگر جنرلی ہم کسی سبجیکٹ کا نالج بھی کرتے ہیں تو ہم انہیں پریکٹیکل لائف میں اپلائی نہیں کرتے. اسی طرح جس طرح ہمارا ریلیجن ہے ہمیں سب کچھ بتاتا ہے, ہمیں سب کچھ پتا ہے, ہم مسلمان بھی ہیں, لیکن ہم انہیں پریکٹیکلی زندگی میں ہم وہ چیزیں کر کے نہیں دیکھتے کہ وہ کتنی بینیفیشل ہے ہمارے لیے. کوئی بھی چیز جو اللہ نے ہمیں بتائی ہے اس میں ڈیفینیٹلی ہمارا فائدہ ہے. اگر ہم دوسروں کے ساتھ اچھی طرح سے پیش آئیں گے تو ڈیفینیٹلی لوگ بھی ہمیں عزت دیں گے, وہ بھی ہمارے ساتھ ویسے ہی پیش آئیں گے.
تو بیسیکلی یہ ہے کہ پریکٹیکلی ہم چیزوں کو پریکٹیکلی اپلائی نہیں کرتے اپنی لائف میں. اپنے لائف کا کوئی بھی معاملہ ہو جائے اس میں ہم اسلام سے ریلیٹڈ ہمیں چیزیں تو پتہ ہے لیکن ہم ان کو اپنی لائف میں اپلائی کرنے کی کوشش نہیں کرتے. آئی ڈونٹ نو وائی کہ حالانکہ اسلام ایک بڑا ایزی ریلیجن ہے جو بڑی آسانی ہمیں دیتا ہے لیکن پھر بھی ہم پریکٹیکلی ہم بڑا ریلیف اور لینینٹ ریلیجن ہے جس میں کوئی بھی زور زبردستی نہیں ہے. آپ کے دل پر چھوڑا گیا ہے کہ آپ جو کرنا چاہتے ہیں وہ کریں. یو نو اسلام از ناٹ ایون فار دا نان مسلمس کہ ہولی پروفٹ سیڈ کہ اسلام کا جو یہ مذہب ہے دیٹ ڈپینڈز آن دا پرسویشن کہ آپ کنونس کریں نان مسلمس کو نہ کہ فورسفلی ان کو لے کر آئیں دار اسلام میں. رائٹ. تھینک یو سو مچ صوبیہ فار یور کال. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی کون بات کریں کہاں سے؟ جی میں محمد شفیق بات کر رہا ہوں آزاد کشمیر کے ضلع کوٹلی. اچھا خوش آمدید کہیں گے آپ کو جی. اور کیا کرتے ہیں آپ؟ جی میں ٹیلرنگ کا کام کرتا ہوں. اور عمر کتنی ہے آپ کی؟ میری عمر ہے 33. رائٹ. پروگرام سن رہے ہیں آپ ہمارا؟ جی ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی میں نے موبائل پہ لگایا ہے تو ماشاءاللہ بہت اچھا کر کے رکھا ہے آپ نے. اچھا تو کیا آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے, کیا کہنا چاہیں گے؟ میں آپ کو علامہ اقبال صاحب کا ایک شعر سنانا چاہتا ہوں. جی. انہوں نے کہا جی عمل سے بنتی ہے زندگی جنت بھی جہنم بھی یہ حق کی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے نہ ناری. بالکل. آپ دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے پورے وہ کیا کہتے ہیں سمندر کو کوزے میں بند کر دیا. بہت گہری بات ہے یہ جناب تقریباً 3 کالوں میں سن چکا ہوں ابھی. اچھا ماشاء اللہ بہت اچھے طریقے سے انہوں نے اپنا پوائنٹ آف ویو بتایا. تو میں تو سمجھتا ہوں اتنی زیادہ نہ میرے پاس علم ہے اور نہ عمل. میں تو اتنا کنفیوز ہوں کہ 100 تو 15-20 سال سے سن رہا ہوں. پہلی بار کال کر رہا ہوں. نہیں بھی ویلکم یو ٹو 100. اور بہت جیسے کہتے ہیں کہ اچھی بات ہے کہ ہمارے اس شو کے ذریعے جو ہے فائنلی آفٹر سو مینی ایئرز یو اسٹیپڈ ان. اور اچھا جی جی بات یہ ہے کہ ساری باتیں عمل کی ہیں. ہم سب کو پتہ ہے کہ اسلام کیا ہے, قرآن مجید کیا ہے, خدا تعالیٰ کی وحدانیت کے بارے میں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہمیں ہر چیز کا پتہ ہے. آج کل کے دور میں بہت کم لوگ ہیں جن کو اسلام کے بارے میں معلومات نہیں ہے, اور جن لوگوں کو اس چیز کا علم ہے, اتنا زیادہ علم ہے, میں نے ان کو دیکھا ہے وہ نماز تک نہیں پڑھتے. اگر ان کو نماز کے لیے ہم جا رہے ہوتے ہیں مسجد میں تو کہیں نا تو کہتے ہیں بھائی تم پڑھو, تم اپنی قبر میں جاؤ گے, ہم اپنی قبر میں جائیں گے. اچھا یہ آپ کے جو مطلب ایکسپیرینسز ہیں, لائف ٹائم ایکسپیرینسز. جی جی. اب ہم درزی خانے میں کام کرتے ہیں, جس دکان سے وہاں ساتھی بیٹھے ہیں. دیکھتے بعض دفعہ تو ایسی ایسی دکانوں پہ بھی اتفاق ہوا ہے, لاہور میں, راول پنڈی میں نے ادھر بہت زیادہ کام کیا ہے. تو 5-10 کاریگر ہوتے ہیں, ایک ہی جگہ بیٹھے ہوتے ہیں. تو کافی بندے جو ہیں ایک میں نماز, یا میرا ایک دوست ہم نماز پڑھنے کے لیے جاتے تھے. تو شروع سے میں پھیلا تھا, پھر میرے ساتھ 2 ہو گئے, پھر ہم 3 ہو گئے, حتیٰ کہ یہاں تک ہوا کہ اس دکان کے سارے لڑکے نمازی ہو گئے. اب بات یہ ہے کہ ایک بندہ جب عمل کرتا ہے نا, اس سے دیکھ کر دوسرا بندہ عمل کرنا خود بہت شروع ہو جائے. یہی تو ہم بات کرتے ہیں انڈیویجول لیول پہ. پلیز میری بات, جی جی پلیز میری بات سنیں. ایک بندہ جو عمل کرنا شروع کر دے, بلکہ لیکچر نہ دے, عمل کرنا شروع کر دے, دوسرا دیکھ کر اس سے خود بخود شرم آئے گی, اس سے اس چیز کا احساس ہوگا دیکھو بھی میں بھی مسلمان ہوں, یہ بھی ہے. یہ دیکھو جاتا ہے مسجد میں تو میں نہیں جاتا. لوگ جو دیکھتے ہیں بات کہتے ہیں یار وہ مولوی صاحب کدھر گئے ہیں, یا وہ جو بھائی آپ کے ساتھ بیٹھا تھا وہ کدھر گیا, وہ کہ جی نماز پڑھنے گیا. تو خود محسوس کرے گا کہ دیکھو میں نے اس سے تو کہہ دیا نماز پڑھنے گیا, لیکن میں بھی مسلمان ہوں, میں نہیں گیا. وہی میں بات کریں نا انڈیویجول لیول پہ. لیکچر دینے سے یا وہ یہ بات ایسی ہے ویسے یہ ہر کسی کو پتا ہے, لیکن بھائی آپ نے عمل کتنا کیا ہے. یہی تو ہم کرتے ہیں, لیکچر دیتے ہیں اور ہم پریکٹیکل جو پرسنٹیج ہے وہ بہت کم ہے. ہاں جی. آپ دیکھیں کہ ہم پولیس میں کام کرتے ہیں, ہم کتنی ایمانداری سے کرتے ہیں. اگر مجھے کسی نے سوٹ دیا ہے جی تو میں نے کتنی ایمانداری سے اپلائی کر کے دیا اسے, مجھے یہ سوچنا چاہیے. میں اپنی بات کر رہا ہوں. اگر اس میں پیسے دیے جی 300 روپیہ مجھے سوٹ کا دے رہا ہے, تو میں نے اسے سوٹ صحیح سلائی کر کے نہیں دیا, تو وہ تو بے ایمانی ہوئی اس کے ساتھ. پیسے تو میں نے لے لیے, اب وہ پیسے
میں نے اپنے بھائیوں کو بھی کھلانے ہیں, گھر میں ماں باپ بھی ہیں, ہر بندہ ہے. تو جو کھائے گا اگر اسلام کا صحیح گہری طریقے سے جس نے یہ مطالعہ کیا ہوا ہے وہ میری بات سمجھ جائے گا کہ وہ حرام کی کمائی جو بھی کھائے گا وہ نہ سیدھے راستے پہ چلے گا, نہ اسلام کے اوپر تو ہے لیکن وہ عمل نہیں کرے گا. وہ کیا کہتے ہیں, انگلش تو مجھے آتی نہیں ہے جو میں اتنا وہ نہیں آپ کی باتیں بالکل ہم تک پہنچ رہی ہیں اور بالکل ٹھیک کنوے ہو رہی ہیں اور بالکل سمجھ آ رہی ہیں. ٹھیک ہے, وہ میں پڑھ آتی ہوں. تو نا اب بات یہ ہے کہ ہم ساری بات وہ گھوم پھر کے آج کل کے دور میں عمل پہ آ رہی ہے. ہم نے عمل چھوڑ دیا ہے, علم ہے سب کچھ ہے لیکن عمل نہیں ہے. اور اس عمل کی بہت زیادہ ضرورت ہے اور اس عمل کو کرنے کے لیے ہمارے پاس چیزیں موجود ہیں لیکن شاید کہیں نہ کہیں کوئی ویکنیس ہمیں موجود ہے. سستی ہے, ہماری سستی ہے. ہم دیکھتے ہیں باہر اقوام کی طرف دیتے فلان دیکھیں جی وہ بہت جدید ہو گیا ہے, میڈیا جدید ہو گیا, فلاں جدید ہو گیا, انہوں نے ترقی کر لی ہے. وہ بھائی انہوں نے ترقی اپنے حساب سے کی ہے, وہ اپنے مذہب کے حساب سے چل رہے ہیں, لیکن ہمیں چاہیے ہم اپنے مذہب کے حساب سے چاہیے. یہ 1,24,000 پیغمبر آ چکے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ قرآن مجید اس پوری دنیا جتنی ہمارے نبی سے پہلے گزر چکی ہے اس ساری کا نچوڑ ہے. بالکل, تھینک یو سو مچ, بہت مہربانی, بہت شکریہ بھائی آپ کا, آپ نے ہمیں کال کیا. میری طرف سے تمام پاکستان کو السلام علیکم. مسئلہ افواج کو میری طرف سے جاتے ہوئے ایک ترانہ لگاتے جائیے گا. یہ آپ کی علم گیلانی جو آپ ٹائم کی بہت پرانی پریزنٹر ہیں ان کو اور آپ کی نادیہ کو میری طرف سے بہت شکریہ آپ کا. اور ٹائم ہمارے پاس کم ہے اور ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ اگر ہم میکسیمم کالرز اگر ایڈجسٹ کر سکتے ہیں تو ہم کر لیں. ان دا مین وائل تھینک یو نعمت آفریدی, راجی کہاں آپ ساتھ دے رہے ہیں. رمیسا راولپنڈی سے کہہ رہی کہ اسلام کا مقصد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہے اور توبہ کا دروازہ کھلا ہے, لیکن ابھی بھی اگر ہم توبہ نہیں کریں گے رمیسا تو کب کریں گے. فیصل سنولی مانسیرا سے ہمارے ساتھ ہیں اور اسلام امن اور سلامتی کا ریلیجن ہے. مسلمان ہونا ضروری نہیں ہے لیکن عمل جو ہے اس کو پریکٹیکلی, اگین وہی عمل اور پریکٹیکل از دا سیم تھنگ, کہ اس کو سامنے لے کر آنا جو ہے وہ بائی ڈوئنگ سم تھنگ دیٹ میٹرز اے لاٹ. اختر جیلانی موجود ہیں جی کوہستان سے, اور آپ کے خیال میں اسلام کا مقصد یہ ہے کہ یہ دین ان لوگوں کے لیے جو کہ اسلام کے بتائے ہوئے احکامات کو پورا کرے. ہیلو, وعلیکم السلام, کون بات کر رہے ہیں؟ شاہد بات کر رہا ہوں. کیا حال ہے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک لگا. شاہد صاحب کہاں سے کال کیا آپ نے؟ میں موجود ہوں. اچھا, اور کیا کرتے ہیں آپ؟ میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں امپلائی ہوں. رائٹ, اور آپ کی ایج کتنی ہے؟ میری ایج اس وقت 21 ہے. اچھا شاہد صاحب, اس طرح سے ہے کہ ہمارے پاس ٹائم اب بالکل آلموسٹ اینڈ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ جلدی سے اگر آپ نے ہمارا پروگرام سنا ہے تو آئی وڈ لائک کہ آپ سمرائز کریں. میں ابھی 10 منٹ پہلے آپ سے آنا تو میں نے آپ کا FM100 جو ہے نا میں نے کیا ٹیون. ٹھیک, بہت اچھا ٹاپک آپ نے رکھا ہے. کیا کہنا چاہیں گے, آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو جلدی سے؟ میں یہ رکھوں گا کہ ابھی جو بھائی بات کر رہے تھے کہ عمل کی کمی ہے, تو بیسیکلی چیز عمل کیا. میں آج کی اپنی جو ایکسپیرینس وہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ آج ہی میرے آفس میں میرے ساتھ ایک کلیگ ہے, وہ نماز پڑھتے ہیں ڈیلی, لیکن میں نہیں پڑھتا تھا. اچھا, آج جب وہ نماز کے نکل گئے تو میرے ساتھ بیٹھے ہیں, بالکل میرے ساتھ کی سیٹ پہ بیٹھے ہیں. تو میں نے ان کو دیکھا تو میں نے کہا یار مجھے بھی بریک ہے, ابھی آدھے گھنٹے کی بریک ہے, اس کی بھی بریک ہے, اور یہ نماز پڑھنے کی جا رہا ہے لیکن میں بیٹھا ہوا ہوں. یہ جائے گا, میں ویسے براؤزنگ کروں گا, نیٹ ورک براؤزنگ کروں گا, کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو میں اس کے ساتھ اس کے چلا گیا نماز پڑھنے کے لیے. تو میں نے اپنے آپ میں بہت چیز محسوس کیا کہ یار واقعی اگر آدھا گھنٹہ بریک ہے اس میں نماز پڑھ لیں تو وہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہوگی. اور دوسری بات یہ کہ آہستہ آہستہ آپ اس روٹین کو جب فالو اپ کرو گے تو مے بی ون ڈے یو ول بی ریگولر. جی بالکل اسی طرح ہوگا کہ اگر آپ کسی کو دیکھ کے بنی شرم آتی ہے یار یہ نماز پڑھتا ہے, میں بھی جتنا کام کرتا ہوں یہ بھی نماز کے لیے نکال لیتا ٹائم, تو کم از کم مجھے بھی کرنا چاہیے. چلیں, دیٹ از سم تھنگ ریئلی گڈ فار یو. تھینک یو. آپ کا چیز جس پہ اگر ہم عمل کریں گے تو ہمارے ساتھ جو دیکھنے والا وہ عمل کرے گا. اگر ہم صرف کسی کو لیکچر دیتے جائیں گے وہ اس کو کچھ عمل نکال. بالکل, بہت شکریہ بھائی آپ کا کہ آپ نے اپنا ایکسپیرینس ہے وہ ہمارے ساتھ شیئر کیا. اینڈ دیٹ واز آل فار ٹوڈے فرام مائی سائڈ. اور پروگرام سنا جی آپ نے, میں بھی پاکستان ہوں, FM
FM100 पाकिस्तान और रेडियो बुराक 104 मैदान एन मानसहरा पर हमारे सुनने वाले जो हैं वो सुन रहे थे ये प्रोग्राम। और हर मंगल को मेरी आपसे मुलाकात होती है 4 बजे से लेकर 5 बजे के दरमियान। और हमेशा की तरह बहुत अच्छा लगता है जब आप आते हैं और अपने ख्यालात का इजहार इतनी सिंसियरिटी से करते हैं। लेकिन फिर वही बात है कि इस डिस्कशन को जो है वो अमली बनाना है। ये जो एक डिस्कशन है ये इस प्लेटफॉर्म तक नहीं रहनी चाहिए। ये बातें जो हम करते हैं ये सिर्फ एक प्लेटफॉर्म तक और एक डिस्कशन और एक चैट की हद तक नहीं रहनी चाहिए, बल्कि प्रैक्टिकल सूरत में सामने आना चाहिए। एंड दैट वुड बी द वे जब हम इसको बहुत ज्यादा जिसे कहते हैं कि बेहतर कर सकेंगे, जो प्रॉब्लम्स हम में हैं उनको दूर कर सकेंगे। आज हमने बात की कि ट्रू स्पिरिट क्या है इस्लाम की और इस्लाम का मकसद क्या है, और जिसमें वही बातें मैं दोबारा से कंक्लूड करूंगी कि जिन 4 पिलर्स पर इस्लाम स्टैंड करता है, दैट इज टू सरेंडर योरसेल्फ, टू सबमिट योरसेल्फ, टू गिव ओबीडियंस एंड टू बी सिंसियर विद अल्लाह एंड टुवर्ड्स द होल मैनकाइंड। और सबसे बड़ी बात है कि सिंसेरिटी और पीस वो जो कि अल्लाह ताला की विल के अकॉर्डिंगली हो। और अपना फीडबैक और ओपिनियन जो है वो आप ईमेल के जरिए भी पहुंचा सकते हैं cpmspak@yahoo.com पर। दैट इज cpmspak@yahoo.com। इंशाल्लाह अगले मंगल को आपसे मुलाकात होगी विद अनदर टॉपिक। पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है, मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। तू तो मेरी जान है, तू तो मेरी आन है, तू मेरा ईमान है। अस्सलाम वालेकुम एंड खुशामदीद। प्रोग्राम में भी पाकिस्तान हूँ के साथ एक दफा फिर आपकी मेजबान है आपकी खिदमत में हाजिर। और प्रोग्राम सुनते हैं आप हर मंगल को दोपहर 4 बजे से लेकर 5 बजे तक हम लेकर आते हैं जी आपके लिए शो। और आपको ये बताते चलेंगे कि प्रोग्राम आप तक पहुंचाने में तावन हासिल है CPMS यानी सेंटर फॉर पॉलिसी एंड मीडिया स्टडीज। और सुनते हैं आप ये प्रोग्राम FM100 पाकिस्तान और रेडियो बुराक 104 मैदान एन मानसहरा पर। हमेशा की तरह हम लेकर आते हैं आपके लिए एक उन्वान, एक टॉपिक जिस पर कि हम बात करते हैं, आपके व्यूज देते हैं, अपने व्यूज शेयर करते हैं। और बहुत सारी बातों को जब इकट्ठा करते हैं तो बहुत सारी नई डायरेक्शन जो हैं वो सामने आती हैं और मौका देते हैं हम अपने तमाम सुनने वालों को, हर उस इंसान को जो कि हमारी आवाज को सुन रहा है। क्योंकि मकसद यही है, जिस तरह के शो के नाम से जाहिर है, कि मैं भी पाकिस्तान हूँ, बीइंग अ पार्ट ऑफ योर कंट्री। आपका भी ये हक है, आपका भी ये फर्ज है एक जिम्मेदार शहरी होने की हैसियत से कि अपनी आवाज जो है वो बाकी सुनने वालों तक भी पहुंचाई जाए और अपने ख्यालात का इजहार जो है वो किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पर किया जाए जहां पर कि इसको आगे लोगों तक कन्वे किया जा सके और आगे पहुंचाया जा सके। तकरीबन अगर पिछले तमाम शोज की हम स्ट्रिंग को देखें जो कि सीरीज अभी तक चलती आ रही है, वो कुछ ऐसे है कि हम यानी मंगल के रोज जो है हम बात करते हैं टॉलरेंस पर, बर्दाश्त पर और सब्र पर हम बात करते हैं, जिसमें कि डिफरेंट विंडोज हैं स्टेप बाय स्टेप जिनको हर हफ्ते के अकॉर्डिंगली डिस्कस किया जाता है। और फॉर्चुनेटली वी हैव कम्प्लीटेड दैट और हमने वो तमाम जो चीजें हैं वो हमने डिवाइड करके अलग-अलग से अपने शो में जो है वो डिस्कस की, डिफरेंट लोगों के व्यूज जो है लिए आप तक भी पहुंचाए। आज भी हम बात तो टॉलरेंस के अंदर ही करेंगे, यानी घूम फिर के जो कड़ी मिलेगी वो बर्दाश्त और सब्र पर ही मिलेगी। लेकिन जिसने रिलीजियस एस्पेक्ट्स को सामने रखते हुए हमने बहुत सारी चीजों को डिस्कस किया, उसी तरह से हम स्पेशली जो बात करेंगे जो मोर एम्फसाइज वुड बी ऑन द रिलीजन। यानी पहले भी जितनी चीजों को हमने जितनी विंडोज को डिस्कस किया वो कहीं ना कहीं पे लिंक होकर हमारे मजहब तक आती थी, हमारी जो रिलीजन है वहां तक आती थी। सो आज भी हम बात करेंगे इस्लाम पर, अपने मजहब पर, जो ट्रू स्पिरिट है इस्लाम की, हमारा जो मजहब है उसका बेसिक बुनियादी मकसद क्या है, जो कि मेरे ख्याल में हम बहुत सारी चीजों में उलझने के बाद शायद कहीं ना कहीं भूल चुके हैं। बहुत सारे लोग जो हैं उनको ठीक डायरेक्शन नहीं